بسم الله الرحمن الرحيم. چوتھا کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا یموت ابدا ابدا ذو الجلال والاکرام بیده الخیر وهو على كل شيء قدیر. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تعریف ہے، وہ زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے، اور وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے جو مرے گا نہیں، عظمت اور بزرگی والا ہے، بہتری اسی کے ہاتھ میں ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔